بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ محترم ناظرین کرام، ایک صاحبہ ہے سائرہ، ان کا سوال ہے، السلام علیکم مفتی صاحب، اشراق نام لڑکے کا رکھنا کیسا ہے اور اس کا مطلب کیا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھیں، جو اشراق لفظ ہے یہ مصدر ہے، اور اشراق کے معنی آتے ہیں روشن ہونا، اسی طریقے سے چمکدار ہونا، اور صبح کے وقت میں داخل ہونا، یہ اشراق کے معنی آتے ہیں۔ اور اشراق کو اگر لڑکے کا نام رکھیں تو پھر اسم فاعل سے اس کا صیغہ آئے گا روشن چمکدار چہرے والا۔ تو اشراق نام اگر لڑکے کا ہم رکھنا چاہیں تو بالکل رکھ سکتے ہیں، معنی کے اعتبار سے اشراق نام میں کوئی خرابی نہیں ہے، معنی کے اعتبار سے اچھا نام ہے، اشراق نام بالکل رکھا جا سکتا ہے۔ زیادہ بہتر ہمارے لیے ہے کہ ہم انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کے نام رکھیں، صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کے نام رکھیں، جو نیک لوگ گزرے ہیں ان کے ناموں پر نام رکھیں، اور زیادہ بہتر ہے، باعث برکت بھی ہے۔ باقی اشراق نام بھی رکھا جا سکتا ہے۔ فقط واللہ اعلم۔